को मजबूत बनाने, बातों बातों में समझाने, किरणों किरणों पाँव धरती, आसमां से नीचे उतरी एक नई सुबह, बेपरा नई सुबह, एक नई सुबह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, सुबह बखैर और खुश आमदीद एक नई सुबह में। इसी दुआ और उम्मीद के साथ आप जहाँ कहीं हैं, ज़िंदगी मज़े, सुकून और खैरियत के साथ गुजर रही हो। भाई ये जो छुट्टियाँ होती हैं जिसमें बड़ी लंबी समर वेकेशंस, बच्चे घरों पे और देर तक सोना, देर तक जागना, घूमना फिरना, किसी के घर जाना, आना जाना, इसमें ज़िंदगी का पूरा पैटर्न चेंज हो जाता है। और आजकल जब स्कूल खुल गए हैं तो मुझे यकीन है हर माँ जिसके स्कूल जाते हैं उसको एक जैसे मसलों का सामना है कि बड़ी मुश्किल से सुबह आँख खुलती है, बड़ी मुश्किल से बच्चों को हम तैयार करते हैं और उन्हें लेके आते हैं। इस्लामाबाद से जब यहाँ पे ट्रैवल कर रही थी मैं, तो आते हुए ना रास्ते में अचानक ही मेरा दिल किया, वैसे तो आप गाड़ी में सो ही जाते हैं, लेकिन जब आप जाग रहे हों और गाड़ी में ऐसे करके लेटे ना तो गाड़ी अपने अपने टर्न्स और बल ले रही है, तो मुझे अपना बचपन याद आ गया कि किस तरह से बाज़ुकात अम्मी की गोद में, बाज़ुकात अब्बू की गोद में हम बैठे होते थे और गाड़ी अगर चल रही है और बातें कर रहे हैं वो लोग, तो फिर कैसे आप उसको एंजॉय करते थे, तो फील बड़ा ही अच्छा लगा। सो बचपन में हमें नहीं पता होता कि किस वक्त बच्चे जो हैं उनके लिए ये लम्हे उनकी ज़िंदगी में, उनके जहन में हमेशा रह जाएंगे। वो हो सकता है वो लम्हा भी हो जब माँ बाप बहुत बुरी तरह से लड़ रहे हों, उन्हें एहसास भी नहीं होता कि ये एक लम्हा वो भूल जाएंगे, बच्चे नहीं भूल सकेंगे। या इसी तरह की कोई छोटी सी मीठी सी याद। सो जब भी हम अपने बच्चों के साथ हों या फॉर दैट मैटर किसी के साथ भी हों, तो इस चीज़ का एहसास करना कि ये लम्हा जो है ये कैमरा क्लिक की तरह है। ये कैमरा क्लिक ज़रूरी नहीं कि सिर्फ फ़ोटोग्राफ की सूरत में ही लम्हे महफूज होते हैं, इंसानी मेमोरीज़ जो है वो भी बाज़ औक़ात कैमरा क्लिक की तरह काम करती है और वो एक लम्हा जो है ना वो हमारे जहन में हमेशा के लिए अमर हो जाता है, फ़िक्स हो जाता है। सो इस तरह से अपनी ज़िंदगी को और दूसरों की ज़िंदगियों को अगर हम छोटे छोटे मोमेंट्स के साथ, छोटी छोटी मेमोरीज़ के साथ भरते जाए, तो जैसे हमें फ्लैशबैक्स होते हैं, हमें याद आते हैं, ऐसे जब हम नहीं होंगे हो सकता है किसी को भी याद आए, या जब हम हों तब भी किसी को एहसास हो कि हमने उसके लिए अगर कुछ अच्छा किया है या कुछ बेहतर किया। आज आई एम वेरी हैप्पी एंड एक्साइटेड, इसलिए कि जिस मेहमान से आपकी मुलाकात होने जा रही है वो मेहमान पाकिस्तान है। बहुत बड़ी बात होती है कि जब एक फ़नकार जो है वो अपनी ज़ात से निकल कर एक नेशनल लेवल पे, एक मुल्क की सतह पर मुल्क की पहचान, मुल्क की आवाज़, मुल्क का अंदाज़ बन जाए। और उनका अंदाज़ जो है ये पाकिस्तान का वो खालिस अंदाज़ है जो कहीं से नहीं उठाया हुआ, जिसमें कोई आमेज़िश नहीं है, जिसमें कोई मिलावट नहीं है, जो पुराना जो जिसके तक खालिस असल हमारी जो पहचान है, जो हमारी रूट्स हैं, ये वो हैं और उसको उन्होंने पूरी दुनिया में मुतारिफ़ करवाया। इस दफ़ा भी जब मैं आ रही थी तो मेरे आगे आगे ना एक ट्रक जा रहा था और उस ट्रक पे उनकी तस्वीर भी बनी हुई थी और उनका एक गाने का एक शेर भी लिखा हुआ था और मैं हंस रही थी, मैं बहुत इंजॉय भी कर रही थी, इसलिए कि ट्रक पे चंद ही लोग हैं जिनकी बहुत तस्वीरें होती हैं और मेरा ख्याल है कि सबसे ज़्यादा जिन की तस्वीरें हैं वो मेरे आज के मेहमान हैं। मुझे बहुत ही अच्छा इसलिए भी लगा कि जैसे उन्होंने इतना काम किया है इस इंडस्ट्री में, इतना काम किया और इतने गाने और इतने कैसेट्स और इतना सारा जो काम है, ये भी एक बड़ी कमाल बात है। ये भी एक गिनीज़ बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड, ये भी एक वर्ल्ड रिकॉर्ड है जो उनके पास है। और एक और वर्ल्ड रिकॉर्ड जो उनके पास है वो हमारे दिलों में जिस तरह से बसते हैं, हम सब जिस तरह से उनसे प्यार करते हैं, हम सब जिस तरह से उनके साथ वालेहाना एक अटैचमेंट रखते हैं। सो प्लीज़ वेलकम, और आपका सबकी मुलाकात होने जा रही है फ़ख्र पाकिस्तान जनाब अताउल्लाह ईसा खेलवी। है एक दिन जाना तो है सब। आप डर जाते हैं इस तरह की जब कोई खबर सुनने को मिलती है, कि हंसते हैं, कि गुस्सा आता है, कि परेशान होते हैं? नहीं, मुझे गुस्सा तो उससे आप नहीं कह सकते, लेकिन ये होता है कि मेरी वजह से मेरे जो प्यार करने वाले हैं, 2 हैं 4 हैं, 2000 हैं 4000, वो बहुत अजियत में होते हैं। हाँ, बहुत अजियत। अब जिस दिन ये खबर चली मैं सारी रात सो नहीं सका, इसलिए कि जितने मेरे जानने वाले थे या उनके मुसलसल फ़ोन आ रहे थे दुनिया के हर कोने से कि ये ख़बर है, आप खैरियत से, हमने आपकी आवाज़ सुनी थी, ये है वो। तो इस तरह बहुत सारे लोग परेशान भी होते हैं, तो बहुत ज़्यादा नहीं करना चाहिए। बिल्कुल। अच्छा लाला, आज हमने आपसे ना शायरी में बातें करनी है और गानों में बातें करनी है कि वो उसमें
میں اتنا زیادہ آپ کو سنتی ہوں کہ آپ ہر وقت ہی ہمارے میں آ رہی تھی تو ٹرک پہ آپ کی تصویر بنی ہوئی تھی، آپ کے شعر، آپ کے گانوں کے بجائے وہ لکھے ہوئے تھے. اگر خود نہ لگایا ہو تو آپ کا گانا کہیں نہ کہیں سے کان میں پڑ جاتا ہے. آپ کی محبت اور دعائیں اللہ آپ کو سلامت رکھے. نہیں، آپ کو اللہ تعالیٰ نے ایک خاص انداز اور خاص جو ہے وہ آواز عطا کی. تو لالا محبت، اب اگر محبت کو آپ نے شعر میں بیان کرنا ہو یا محبت، ایک بہت پرانا شعر ہے، کئی دفعہ میں سنا بھی چکا ہوں، شاید تمہیں بھی سنایا ہو کہ محبت کے لیے کچھ خاص دل مخصوص ہوتے ہیں. یہ وہ نغمہ ہے جو ہر ساز پہ گایا نہیں جاتا. واہ، اس کے لیے مخصوص قسم کا مٹیریل چاہیے. کیا ہوتا ہے اس مخصوص مٹیریل میں؟ اس میں بہت کچھ ہوتا ہے، بڑا سفر کرنا پڑتا ہے، اینٹیں اور پتھر برداشت کرنے پڑتے ہیں، لوگوں کی باتیں برداشت کرنی پڑتی ہیں. جس طرح وہ بری بری خبریں پھیلانے والے لوگ موجود ہیں، اس طرح اس کو برے اینگل سے لینے والے بھی لوگ ہیں. لیکن ہمارے دور میں محبت کا معیار کچھ اور تھا. اب تو محبت بہت جو کہہ لو بہت قریب ہو گئی ہے. محبت میں جو ایک جستجو کا عنصر ہونا بہت لازمی ہے، ٹھیک ہے، وہ اب نہیں رہا. ٹھیک ہے. کیونکہ موبائل آپ کے پاس ہے، آپ ہر وقت. ہاں، اگر موبائل نہ ہوتا تو ہمارے دور میں تو ہم خط لکھتے تھے، کسی نہ کسی طریقے اسے بھیجتے تھے، تو مہینوں بعد اس کا جواب آتا تھا، اور مہینوں بعد جو ایک کیفیت گزرتی تھی اس کیفیت کا اپنا ہی مزہ تھا. ٹھیک ہے. لالا سے زندگی میں خود کبھی خط لکھا ہے کسی کو محبت؟ یہ بہت خط لکھے تھے. وہ زمانہ ہی خط لکھنے کا تھا. اچھا. موبائل کا دور تو نہیں تھا، اور نہ ہی اس وقت ٹیلی فون تھا. ہم جس جہاں سے بلانگ کرتے ہیں وہاں تو ٹیلی فون کا تصور نہیں تھا. تو وہ خط پہ ہی تھا کہ خط لکھا ہے، پوسٹ کیا ہے یا کسی طریقے سے بھیجا ہے، پھر 20-25 دن، مہینہ ڈاکیے کا منہ دیکھتے رہے، اور ہر روز جب ڈاکیہ گزرتا اس سے پوچھنا میرا کوئی خط نہیں. تو وہ کہتا تھا نہیں، آپ کا تو کوئی خط نہیں. ٹھیک ہے. مطلب وہ کیفیت جو ہے وہ بہت. یہ پتوں پہ لکھنے والا خط تھا، اس کا مطلب ہے؟ میرا خیال تھا کہ کوئی بچے کو دے کے پکڑانے والا خط ہوگا کہ وہ بھی خط تھے. اچھا، وہ بھی تھے. میں دونوں صورتوں میں بتا رہا ہوں کہ یا پوسٹ مین کا مطلب یہی ہے کہ وہ بچہ ہے، یہ جو قاصد ہے، ننا قاصد جس کے ہاتھ میں بھیجا ہے، یا کوئی غمخوار مائی ماسی اس کے ہاتھ میں بھیجا، تو پھر وہ ہمارے لیے تو پوسٹ مین کی حیثیت. بالکل بالکل. تو بریک لینی ہے مجھے، اور بریک کے بعد آج ہم بات کریں گے، گفتگو کریں گے، اور بہت سا خوبصورت میوزک عطاء اللہ عیسیٰ خلمی صاحب کا آپ کے ساتھ شیئر کریں گے. تو ایک چہرہ ہوتا ہے، ظاہر ہے. اچھا، بندہ وہ چہرہ کوئی جانا پہچانا ہوتا ہے یا وہ خوابوں میں ہے، خیالوں میں ہے کہیں؟ تصور کی بات ہے. آپ کے خیالات کتنے حسین ہیں، یا آپ کیا دیکھنا چاہتے ہیں، یا آپ کیا محسوس کرتے ہیں، تو ظاہر ہے وہی ایک اسکیچ آپ کے سامنے. اگر ایسے نہ پتا ہو نا کہ آپ گاتے ہیں، جیسے فرض کیا، تو آپ ایک انتہائی سخت انسان لگتے ہیں دیکھنے میں. دیکھ کے ڈر لگتا ہے کہ شاید ڈانٹ ڈپٹ کرنے والے کچھ سخت والے نہیں، میں تو بڑا پیار کرنے والا آدمی. میں نے تو ہمیشہ محبتیں بانٹی ہے. غصہ آتا ہے لیکن بہت کم. اچھا، جب آتا ہے کبھی کبھار غصہ جب آتا ہے تو پھر کیا، کیسے ایکسپریس کرتے ہیں اسے؟ کوشش کرتا ہوں کہ خاموشی سے اس کو میں اندر ہی اندر ختم کر دوں. بعض اوقات کوئی ایسی جگہ ہوتی ہے جہاں اظہار کرنا ضروری سمجھتا ہوں، وہاں کر بھی دیتا ہوں. ٹھیک ہے. کیونکہ وہ اب سامنے والے پہ ڈیپینڈ کرتا ہے. میرے بچے جو ہیں وہ مجھے کسی اور طرح سے محسوس کرتے ہیں. وہ سمجھتے ہیں کہ پاپا کو اس وقت غصہ آیا ہے، کیوں آیا ہے، تو وہ معذرت کر لیتے ہیں، یا سیکنڈ ٹائم ایسی حرکت نہیں کرتے. انہیں پتہ ہے کہ میں غصے کا اظہار کیسے کرتا ہوں، یا
खामोशी में मैं ज़्यादा बेहतर समझता हूँ। जब कोई ऐसी शख्सियत जो आपको लगता हो कि आज तक आपको अगर किसी ने समझा है तो वो है, वो कोई भी हो सकता है, वो आपके साथ काम करने वाला कोई भी साथी, दोस्त, कोई एक्स महबूब, जैसे महबूब एक्स होता है, देखने में तो यही लगता था कि माँ से ज़्यादा कोई नहीं समझता। हाँ जी, इसमें तो शक है। माँ ज़्यादा बेहतर तरीके से समझ सकती है, और क्योंकि माँ एक ऐसा रिश्ता है कि वहाँ गर्ज़ें बहुत कम, बल्कि न होने के बराबर है। तो बाकी रिश्तों में तो कहीं ना कहीं थोड़े बहुत अगराज शामिल होती हैं, या फिर अच्छी बीवी, अच्छा दोस्त हो, वो भी मेरा ख्याल है कि समझने में जितना मेरी बीवी अपनी। नहीं लाला, मैं आपसे कहूँ कि आज किसी एक शख्सियत का हमें बताएं कि मेरी ज़िंदगी में ये एक ऐसी शख्सियत रही जिसने मुझे समझा, मैं अच्छा हूँ, मैं बुरा हूँ, मैं सही हूँ, मैं गलत हूँ, मैं इम्परफेक्ट हूँ, मैं जो भी हूँ, उसे पता है कि मैं कौन हूँ, मैं क्या हूँ, ऐसा कोई? मेरा समझता है कि अब तो मेरी माँ इस दुनिया में नहीं रही, अल्लाह करे कि रहमत करे। उसके बाद मेरी बीवी मुझे समझती है। अच्छा, अगर 100% नहीं समझती तो कम से कम 80-85% तो समझती है। बड़ी बात है, 80-85% तो अबव एवरेज, ए ग्रेड है, A+। उसे पता है कि मैं क्या चाह रहा हूँ या क्या महसूस कर रहा हूँ, या मुझे किस बात पे गुस्सा आता है। ठीक है। अभी मेरे बातों में कि महबूब एक्स भी होता है, मुझे कहते हैं ना एक्स हस्बैंड, एक्स वाइफ, तो एक्स महबूब भी होता है कोई ये भी कोई? मेरा नहीं ख्याल कि महबूब एक्स हो तो महबूब तो एक, एक्स गर्लफ्रेंड तो लोग कहते हैं, महबूब तो एक होता है। गर्लफ्रेंड तो आप अब किसी और ज़मरे में चले जाएं तो बहुत सारी होंगी, लेकिन जिससे आप प्यार करते हैं, अंदर से चाहते हैं, टूट कर चाहते हैं, जिसके लिए आप जीते हैं, जिसके लिए आप मरते हैं, तो वो तो एक ही होता है। वो एक ही होता है, और सारी ज़िंदगी एक ही रहता है। ज़ाहिर है सारी ज़िंदगी रहती है। नहीं लाला, वो एक बंदा जो कभी आपको बहुत अच्छा लगता है, कुछ वक्त गुजरता है, वो आपको जहर लगना शुरू हो जाता है, आप कहते हैं यार ये मैं पागल था जब मैं इससे। अगर मिल जाए तो। अच्छा, अगर मिल जाए तो। हम जिसे छू ना सकें उसको खुदा कहते हैं। वाह वाह, इंसान की जबिल्लत अल्लाह ने ऐसी बनाई है सही, कि जो चीज़ हमें नहीं मिलती, हमारे दस्तरस से बाहर है, उसमें एक जुस्तजू है, उसमें एक ऐसी कैफियत मौजूद रहती है कि बंदा उसकी तलाश में उसके लिए भागता दौड़ता है, सब कुछ करता है, लेकिन जब मिल जाता है तो उसकी वो अहमियत नहीं रहती। बिल्कुल सही। शायद यही वजह है कि महबूब अगर मिल जाए तो उसकी वो अहमियत नहीं रहती होगी जिन लोगों को मिला होगा। तो आपका क्या ख्याल है, महबूब मिलना चाहिए कि नहीं मिलना चाहिए? मेरा ख्याल है नहीं मिलना चाहिए। मिलना चाहिए। वो इसलिए कि ज़िंदगी की जो जुस्तजू है वो ख़त्म हो जाए। अच्छा, और जुस्तजू ही तो ज़िंदगी है, वरना तो मौत है। अच्छा, तो महबूब नहीं मिलना चाहिए, वो जुस्तजू रहनी चाहिए। ठीक है, बिल्कुल सही। आपके सामने हमने एक पेंटर, एक आर्टिस्ट बिठाए हुए हैं, और हमज़ा इम्तियाज़ इनका नाम है लाला। आपकी बहुत सारी तस्वीरें बनी हैं, हर ट्रक पे, हर जगह लगी हुई हैं, लेकिन आज हमारे शो में भी आपकी एक पोर्ट्रेट जो है, हमज़ा पोर्ट्रेट बना रहे हैं, और कितनी देर में पोर्ट्रेट बन जाएगा? 20 मिनट्स to 40 मिनट्स में। और पोर्ट्रेट जो है, लाला से आपकी जितने लोगों ने तस्वीरें बनाई हैं, कोई तस्वीरें आपने संभाल के खुद भी रखी हुई हैं अपने पास? हाँ, मेरे पास बहुत है माशाल्लाह। जो प्यार करने वाले जब लाते हैं तो मुज़ाहिर है उनकी मोहब्बत तो मैं संभाल के रखते हैं। हाँ, बल्कि अभी मैं आपको दिखाऊंगा, मेरे मोबाइल की आईडी पे भी है, वो भी किसी ने हाथ से बनी। अच्छा, हाथ से बनी हुई तस्वीर मोबाइल की आईडी पे लगी हुई? वो ओके, मैंने उसको बड़े करीब रखा हुआ है। ठीक है। तो हम ब्रेक के लिए रुकेंगे, और ब्रेक के बाद जब आएंगे तो बहुत सारी ऐसी मेमोरीज, बातें और खूबसूरत म्यूजिक। आज अताउल ईसा खिलवी हमारे मेहमान। उसे नल वेख लिया कर, बीमारों शफा। वाह लाला, ये तो कोई कमाल ही गाना है। ये बहुत, आप इतनी चुन के जो शायरी ढूंढते हैं, जो आप गाते हैं, वो बड़ा कमाल है।
یہ میری خوش قسمتی کہ مجھے اللہ نے اچھے شعراء میرے حلقہ احباب میں رہے، اور کچھ تو ہیں کچھ ساتھ چھوڑ گئے، لیکن وہ پھر ہم بیٹھ کے ایک دوسرے کے ساتھ جب فیلنگ کی وہ کرتے تھے، شیئر کرتے تھے، تو وہ ان کو مجھے سمجھنے میں آسانی ہوتی تھی. میں بعض اوقات یہ ہوتا تھا کہ دھن بنی ہوتی تھی اس پہ وہ لکھتے تھے. بہت اچھے میرے ساتھ ایسے بھی لوگ تھے جنہوں نے لکھا بھی ہے اور دھنیں بھی خود بنائی ہیں. تو یہ بھی ایک خوش قسمتی کا عنصر کہہ لیں کہ میرے حلقہ احباب میں شروع سے خوش ذوقی تو اللہ نے دی تھی مجھے. ٹھیک. تو اچھے شعراء میرے حلقہ احباب میں. جو چند جسے کہنا چاہیے نا لائیو میوزک انجوائے کیا ہوا ہے میں نے بہت زیادہ، اس میں مطلب عطاء اللہ عیسیٰ قلوی صاحب اور سانول، ویسے تو آپ اکیلے بہت کمال، لیکن اب آ کے سانول تو ایک آپ کا کمبینیشن بڑا کمال ہے. اس سانول کی آواز میں ایک اور طرح کی مٹھاس ہے، آپ کی آواز میں ایک اپنے انداز کا اسٹائل، وہ کمبینیشن آپ نے اگر ابھی تک نہیں لائیو سنا تو آپ نے یقین کریں زندگی میں بہت مس کیا. ایک دفعہ ضرور کوشش کریں کہ جب سانول اور عطاء اللہ عیسیٰ قلوی صاحب اسٹیج پہ موجود ہوں تو آپ اس ایمبیانس کو فیل کر سکیں. تو سر فرمائشی بڑا ایک خوبصورت بات یہ بھی ہے کہ اللہ جل شانہ کی یہ عنایت ہے کہ اس کی آواز مجھ سے مختلف ہے بہت، اور پھر وہ مجھے کاپی نہیں کرتا، انداز بھی فرق، انداز بھی مختلف ہے. یہ بھی بڑی اچھی بات ہے، ورنہ کاپی کرنے والے لوگ وہ آگے نہیں بڑھ سکتے. جن کی اپنی تھوڑی بہت، جیسے میری تھوڑی بہت شناخت تھی اپنے ایک لائن سے، تو اس پہ میں اتنی دیر سروائیو کر گیا، ورنہ تو میں کب کا جا چکا ہوتا. نہیں انشاءاللہ یو آر ہیئر ٹو لیو انشاءاللہ. ہماری دعائیں بہت سارے آپ کے پیار کرنے والوں. اچھا لالا فرمائشیں تو میں کروں گی کیونکہ آپ سامنے بیٹھے ہوں اور میں آپ سے نہ سنوں. اول تو میرا وہ تحت اللفظ بھی میں نے ضرور سنا ہے جو آپ نے بہت اچھا. وقت ملا تو سوچیں گے، میں آپ کی طرح بولنے کی کوشش بھی کرتی رہتی ہوں، وقت ملا تو سوچیں گے، لیکن مجھ سے نہیں ہوتا. لیکن اگر میں ایک گانا آپ سے کہوں، پہلے سب مایا ہے، کہ اگر آپ ہمیں تھوڑا تھوڑا سنا سکیں. پہلے شعر سنا دیں. ہاں جی. تو سوچیں گے کیوں تو اچھا لگتا ہے، وقت ملا تو سوچیں گے تجھ میں کیا کیا دیکھا ہے، وقت ملا تو سوچیں گے ہم نے اس کو لکھ کر بھیجا ملنے کی تدبیر کرو، اس نے لکھ کر بھیجا ہے، وقت ملا تو سوچیں گے. یا تو اپنے دل کی مانو یا پھر دنیا والوں کی. بہت خوبصورت بات ہے. یا تو اپنے دل کی مانو یا پھر دنیا والوں کی، مشورہ اس کا اچھا ہے. جب میں لاہور آیا تو میرے پاس سائیکل بھی نہیں تھا، تو آج اللہ کا کرم ہے، اس کی عنایت ہے کہ جو چاہا اس نے نواز دیا. اور پھر اتنا درد، اتنا طویل عرصہ لوگوں کے دلوں میں رہنا، لوگوں کی محبت شامل سفر رہی میرے. اس نے مجھے زندہ رہنا سکھایا، زندگی کے آداب سکھائے. تو اس کا کوئی، چونکہ میں شروع سے ہی متوسط کہہ لیں اس سے تھا، تو کہیں کوئی دکھ یا تکلیف محسوس نہیں. اچھا بریکنگ پوائنٹ کوئی زندگی میں آیا ہو، ایک ٹائم جب آدمی نیز پہ آ جاتا ہے، کہتا ہے بس اب بہت ہوگی. میں بات کرتی ہوں لالا، لیکن بریک کا چونکہ وقت ہے. اور ایک گانا بھی جب میں آؤں گی، پہلے وہ گانا سنیں گے، پھر کہانی، کچھ اپنی باتیں کریں گے. اور گانا وہی کہ دل لگایا تھا دل لگی کے لیے. آگے کیا تھا لالا بھلا؟ بن گیا روگ زندگی کے لیے. یہ اتنی جوانی میں آپ نے گانا گایا تھا، بھری جوانی. سو ویل ٹاک اباؤٹ اٹ، لیکن پہلے ایک بریک لیں. بیوٹیفل سانگز اور بیوٹیفل آرٹسٹ. آج ہم مل رہے ہیں عطاء اللہ عیسیٰ قلوی صاحب سے.
سر میں نے پوچھا تھا جاتے جاتے بریکنگ پوائنٹ زندگی میں کبھی آیا ہے جب آپ کو لگا ہو بس بہت ہو گئی؟ وہ فرا میں نے تمہیں بتایا کہ میں رومیوں کے سلسلے میں نے تو کئی دفعہ کیونکہ میں صاحب علم تو تھا نہیں، میوزک کے الف بے مجھے آج بھی نہیں آتا، اے بی سی جیسے آپ کہہ لیں، اور اے بی سی کے علاوہ تو بہت کم چانسز ہوتے ہیں کہ آپ کسی منصب پہ آئے ہیں، لیکن مجھے شوق تھا، لیکن میرے حالات مجھے اجازت نہیں دیتے تھے کہ میں باقاعدہ موسیقی سیکھوں یا کسی صاحب علم کے پاس وقت گزاروں۔ میں ایک ٹرائبل پٹھان ہوں۔ آپ نے بہت اچھا کیا، آپ نے نہیں اس طرح وقت گزارا لالا، ورنہ ہمیں آپ کی یہ جو شخصیت کا ایک انوکھا پن ہے نا، جو اس کا ایک ہاں منفرد انداز شاید یہ جو قدرتی وہ ہے وہ مر جاتا نہ ملتا اپنی جب وہ شاید اس پہ ایک ملمہ چڑھ جاتا ہے، ایک جیسے اداکاری کا ہے یا بناوٹ کا ہے، چونکہ میں فوک گاتا ہوں جس میں اوریجنلٹی زیادہ ہے، اور پھر میں نے پاکستان کے سارے صوبوں میں سفر کیا، وہاں سے فوک اکٹھا کیا، اور جیسا میں نے پہلے بتایا کہ میری خوش قسمتی کہ مجھے اچھے شعراء کی دوستی میرے ساتھ تھی، ٹھیک ہے، تو پھر انہیں وہ میں نے ٹیونز دی، ان پہ انہوں نے لکھا جو بہت مقبول ہوئی اپنے دور میں۔ کوئی ایک گانا جو آپ نے کسی کے لیے گایا ہو، میں نہیں پوچھوں گی کس کے لیے گایا، لیکن کسی کے لیے گایا ہو، کوئی ایک گانا ہے ایسا لالا جو کسی کے لیے گایا ہو، کسی کی یاد میں گایا ہو؟ میں نے جتنا گایا ہے وہ ایک کیفیت سے گزرتے ہوئے گایا ہے، ٹھیک، میں نے ایسے نہیں گایا کہ آپ نے مجھے دیا اور میں نے گا دیا، میں اسے پڑھتا ہوں، دیکھتا ہوں کہ یہ کیفیت مجھ پہ گزری ہے، اگر گزری ہے تو میں بہتر پرفارم کر سکتا ہوں، تو یہ کیفیت گزری ہے، دل لگایا تھا دل لگی کے گزری لیے، ہے تو میں نے کہہ بن گیا روگ زندگی کے لیے، دیا، گزری ہے تو کہہ دیا۔ تو اس وقت آپ اتنے ینگ، اتنے ماشاءاللہ سے، تو وہ اسی وقت ہی ہاں روگ؟ وہ اس وقت بھی بہت پرابلم تھے، اچھا، کچھ تو ہوتے ہیں محبت میں جنوں کے اعضاء، اور کچھ لوگ بھی دیوانہ بنا دیتے ہیں، اور اس کی تفصیل میں اس لیے شاید نہ بتا سکوں کہ اس میں کچھ پردہ نشینوں کے بھی نام آتے ہیں، اچھا، واہ واہ واہ، اس وجہ سے، لیکن ایک محرومیوں کا ایک لامتناہی سلسلہ اس وقت تھا، ٹھیک، میں نے جدوجہد بھی بہت، جیسے کہ پاکستان ٹیلی ویژن ایک ہی ادارہ تھا اس وقت، یا ریڈیو پاکستان تھا، تو ان کے دروازے پہ بیٹھے رہتے تھے، کوئی اندر نہیں جانے دیتا، اور تو کوئی طریقہ ہی نہیں تھا پبلک میں جانے کا، جی، ریڈیو پاکستان یا پاکستان ٹیلی ویژن تھا، تو پھر اس کے بعد ہماری خوش قسمتی، ہم جیسے عطائیوں کی خوش قسمتی کہ جاپان کی ٹیکنالوجی کی وجہ سے کیسٹ آیا مارکیٹ، تو کیسٹ کے حوالے سے آپ تک پہنچے، اپنے سننے والوں تک پہنچے، پی ٹی وی تک پہنچے، اور چینل سے انٹرنیشنل لیول پہ، یعنی جسے کہہ سکتے ہیں باقاعدہ سیلف میڈ، گاڈ میڈ، اللہ نے ایک راستہ نیا بنا دیا آپ کے ہاں لیے۔ بالکل، جہاں میں رہتا ہوں وہاں تو 4 دن بعد اخبار پہنچتی تھی، تو میڈیا اس وقت تھا یہی اخبار کا، ریڈیو اور ٹی وی تھا، ٹھیک، تو اس کے حوالے سے تو کبھی چانس نہیں ملا، وہ یہی کہتے تھے کہ جائیں پہلے سیکھ کے آئیں پھر اس کے بعد ہم آپ کو چانس دیں گے، اب میں کہاں سے سیکھتا، ٹھیک، پھر اس دوران میں کیسٹ ٹیکنالوجی آئی مارکیٹ میں، کبھی اس دوران میں یہ ٹائم آیا ہو آپ نے کہا ہو نہیں گاتا، کچھ اور کئی دفعہ کرتا، آیا، کوئی اور کام؟ کئی دفعہ فرا آیا، اور کام تو خیر میں نے بہت کیے، ٹیکسی چلائی، رکشہ چلایا، ٹرک چلاتا رہا ہوں، لکڑی کا آرا چلاتا رہا ہوں، پتہ نہیں کیا کیا کیا، یعنی ہارڈ لیبر کی ہے، سخت کام کی، سخت کام کیا، سخت کام کیا، تو پھر اللہ نے ہاتھ پکڑا لالا دیا۔ ویسے ٹیکسی چلاتے ہوئے لوگ وہ شیشہ سیٹ کر کے پیچھے بیٹھی خاتون کو کیوں دیکھتے ہیں؟ جس نے کچھ نہ دیکھا ہو تو اس نے کچھ تو دیکھنا ہے، آپ نے کبھی کیا؟ میں کبھی بھی آپ دیکھتا تھا ٹیکسی سب، چلاتے ہوئے آپ نے بھی شیشہ سیٹ کیا اور آپ نے؟ ظاہر ہے میں کوئی اس سسٹم سے الگ تو نہیں ہوں، میں بھی انسان ہوں کہ ٹھیک ہے، گوشت پوشت کا، تو جب کو اچھا ہے تو بندہ دیکھتا بھی ہے، بالکل صحیح۔ پیار سے دیکھتا ہے۔ اچھا آپ باتیں کریں گے لیکن آپ کا گانا بھی اب بھی گاتے ہیں تو وہی کیفیت یاد آتی ہے جس میں پہلی دفعہ گایا تھا، دل لگایا تھا دل لگی کے لیے؟ بالکل ویسے ہی محسوس کرتا ہوں میں، شاید آپ ویسا محسوس نہ کرتی ہوں کہ میری آواز میں شاید کوئی تبدیلی نہیں، مجھے تو کچھ نہیں محسوس ہے، کرتی کیونکہ میں آپ کی آواز کا تاثر سے پیار کرتی ہوں، اس کا جو فیل ہے مجھے وہ اچھا لگتا ہے، Thank تو you. وہ اس میں وقت اور عمر اور کوئی چیز نہیں آتی، سو پلیز۔ صبح
लाला जब कोई चीज़ रोग बन जाए तो क्या करना चाहिए? उसे संभाल के रखना चाहिए कि उसे छोड़ देना चाहिए? रोग लग जाए तो छोड़ता तो नहीं। अच्छा। रोग तो रोग होता है, जो आपकी ज़िंदगी का एक अहम हिस्सा होता है, जो आपके मरते दम तक आपके साथ रहता है। रोग तो वही होता है ना। ठीक है। एक मुंतकिम मिजाज आशिक भी होता है, कहता है अगर मेरे साथ नहीं तो किसी और के साथ भी नहीं, मैं भी छोड़ूंगा नहीं। नहीं, वो खुद गर्जी की इंतहा है। देखना भी तो उन्हें दूर से देखा करना। देखना भी तो उसे दूर से देखा करना। शेवा इश्क नहीं हुस्न को रुसवा करना। वाह, तो आप तो बहुत आगे चली गई, मारने मराने पे। हाँ जी, आजकल तो बड़ा कॉमन है। तो बस तकवार है, वो कुछ और होता है, वो इश्क नहीं है। अच्छा। या फिर बर्दाश्त नहीं होती, हिम्मत नहीं होती। अच्छा, जैसे मैं अभी सावल का जिक्र कर रही तो माशाल्लाह लारैब भी है। जितना खूबसूरत विजुअल वो काम कर रही है इस वक्त हॉलीवुड में और इंग्लिश फिल्म्स में, और वो इफेक्ट्स का जो सारा काम, दोनों बच्चों में से अगर मैं कहूँ कौन वालिद के ऊपर ज़्यादा है? फ़र्क ये मेरी खुशकिस्मती का एक और पहलू भी अल्लाह जल्ल शान हो कि मुझ पर बहुत सारी इनायत में एक ये भी इनायत शामिल है कि मेरे चारों बच्चे बहुत खूबसूरत बच्चे। अच्छा। और चारों मुझे महसूस करते हैं। लारेब, सावल, उसके अलावा? सावल पहले नंबर पे, उसके बाद लारेब है, उसके बाद बिलावल है, उसके बाद फातिमा। ठीक। तो चारों बच्चे मुझे महसूस करते हैं, और ये बड़ी बात होती है कि मैंने उन पर ज़िंदगी भर हाथ नहीं उठाया। अच्छा, डांटा भी नहीं? डांटा भी नहीं, लेकिन वो महसूस करते हैं कि हमारे पापा के ये बात अच्छी लगेगी, ये बुरी लगेगी। और जब कोई ऐसी शरारत कर भी बैठें तो फ़ौरन एहसास हो जाता है, मादरत करते हैं। ये बहुत बड़ी इनायत है। वो हालांकि यूके में उन्होंने ज़िंदगी गुजारी है, लेकिन आप जब उन्हें मिलेंगी तो आपको यूके वाली उनमें कोई बात नज़र नहीं आएगी, उसमें अपना कल्चर आपको नज़र आए। और इसमें आपकी तरबियत है, ये आपका कमाल है? मेरा भी कुछ कमाल है, दुआएं हैं, बाकी माँ की। माँ भी उसका भी यकीनन कंट्रीब्यूशन है, क्योंकि ज़्यादा वक्त उन्होंने माँ के साथ गुजारा। ठीक है। मैं तो हसूल रिज़्क़ की खातिर और उन्हें एक अच्छा माहौल प्रोवाइड करने की खातिर मुसलसल सफ़र में रहा, तो माँ ने ज़्यादा वक्त दिया। ठीक। लेकिन मैं समझता हूँ कि मेरी बहुत सारी आदत उनमें है। ठीक। आप बड़े खुशकिस्मत और बड़े विजनरी आदमी भी। बच्चों को सेटल करना, सही फैसले करना, सही वक्त पे सही फैसले करना, एक खुशकिस्मती भी होती है और थोड़ा सा इंसान का वो भी होता है। आपने बड़े टाइमली, बड़े एडवांस, बड़े मॉडर्न फैसले किए, बच्चों को बाहर सेटल करना। इसमें फ़र्क मैं अपना कोई कमाल नहीं समझता, अल्लाह जल्ल शान होती इनायत है। जैसे उसने मैं देहाती आदमी हूँ, हिंदू जैसे कह लो, वहाँ से उठ के यहाँ तक पहुँचना बड़े एक ख़ास इनायत है अल्लाह। और मैं शायद इस मुल्क का वाहिद फ़नकार हूँ जिसकी मार्केटिंग अल्लाह ने खुद की। न मेरा कोई मैनेजर, न मेरा कोई स्पॉन्सर करने वाला, न मुझे आदाब का पता है कि स्पॉन्सर क्या होता है, किस तरह होता है। तो वो अल्लाह, तो ये सब कुछ खुद ब खुद होता चला गया, खुद ब खुद, इतना ऑटोमेटिकली खुद ब खुद होता। अल्लाह जल्ल शान की इनायत तो खुद ब खुद होता चला। इसका मतलब है कि एक समझ बूझ तो अंदर थी ना हमेशा कि क्या करना चाहिए, वरना लोगों को शोहरत मिलती है, कहते हैं आर्टिस्ट ख़राब हो जाते हैं, वो पैसा उड़ाते हैं, गैर ज़रूरी और गलत एक्टिविटीज़ में, जगहों पे, लोगों में पड़ जाते हैं। आपने सारी ज़िंदगी बस ये भी मैं समझता हूँ कि वही बात कि खुदा जब हुस्न देता है नज़ाकत आ ही जाती है, तो सबको नज़ाकत ना आए तो किसी न किसी को अल्लाह नज़ाकत भी दे देते हैं। ठीक है। तो उस से भी अल्लाह ने मुझे नवाजा कि मेरे फ़ैसले बर वक्त हुए, ये उसकी करम नवाजी है। वरना मैं तो इतना दानिशवर या इतना वक्लमंद या इतना पढ़ा लिखा आदमी नहीं था। उस सिस्टम से नहीं आया, कोई विजनरी सिस्टम से नहीं आया, तो महदूद सा विजन था, दुनिया तो बाद में देखी। लाला एक फ्रेज़ है अंग्रेज़ी की, उसे कहते हैं गॉड्स इम्परफेक्ट वेसल। अल्लाह ताला टूटी हुई चीज़ से काम लेता है, मतलब
ضروری نہیں ہے کہ وہ بہت مکمل بہت پرفیکٹ کوئی چیز ہو تو بے ہی شک وہ مالک ہے، وہ سب کرے خالق گا. ہے، وہ رحیم ہے، وہ کریم ہے، وہ جیسے چاہے نواز دے. اور پھر ہم جیسے لوگ جیسے پھر وہی بات دہراؤں گا کہ جس سسٹم سے جہاں سے میں چلا ہوں وہاں سے یہاں تک پہنچ گئے. راستے میں اتنے مشکل وقت آئے کہ کئی دفعہ چھوڑنے کا سوچا کہ میں چھوڑ دوں، یہ کام میرے بس کا نہیں ہے. لیکن اس نے تحریک میرے اندر ایک جو پیدا کی وہ یہ بھی اس کی کرنے والی ہے. امنگ آل سانگس آپ کا پسندیدہ ترین گانا آپ کا کون سا ہے؟ یہ تھوڑا مشکل کام ہے اس لیے کہ وہ اندر کے موسم پہ ڈیپینڈ ہزاروں گانے نہیں، لیکن کوئی ایک گانا تو ہوگا جو آل ٹائم فیوریٹ ہوگا، جو ہمیشہ اچھا لگتا ہوگا. یا چلے میں بریک کے بعد سنائیں گے ہمیں؟ ڈھونڈتا ہوں پھر میں بریک کے بعد ہم سنیں گے ایک ایسا گانا جو کہ میں فرمائش نہیں کروں گی لیکن لالا ہمیں سنائیں گے. اسٹے ود اس. ایک نئی صبح ویٹ فار نئی صبح، ویٹ فار نئی صبح، ایک نئی صبح. لالا کالی قمیض کو تو آپ نے بہت ہٹ کر دیا، اور خاتون جو ہے وہ ہٹ ہو گیا. ہٹ میں ہو نے گیا. کیا کرنا تھا اس نے کر دیا. لیکن بڑا کمال ہے جو بھی اب وہ کالا جوڑا بھی گایا گیا وہ بھی ایک گانا ہٹ ہوا. اس سے پہلے منٹو نے ایک لکھا تھا کالی شلوار، اس زمانے میں بڑا کنٹروورشل لیکن ہٹ تو تھا، تنقید بھی ہوئی. لیکن تو یہ کوئی خاص چیز خاتون میں، ایک تو قمیض تیری کالی، اس کے علاوہ خاتون میں جب آپ کسی سے ملتے ہیں آپ کو دل کو بھاتی ہے؟ میں نے تو اپنے میاں والی سے تشبیہ دی تھی، میرا یہ خیال تھا کیونکہ اس کی استائی میں نے خود لکھی ہے. قمیض تیری کالی قمیض تیری کالی سونے پھلاں والے بھاویں وسیں تو بلے تو اسے کرنی نہیں رہے تینوں لے کے جانا میاں والی. یہ استائی میں نے خود لکھی ہے. باقی ہمارے بہت ہی محترم استاد ہیں نذیر صاحب، انہوں نے لکھی ہے، استاد امیر حسین. تو میری یہ خواہش تھی کہ میں ہر خوبصورت چیز میاں والی لے لیں. اچھا. ولیتی سے مراد یہ تھی کہ جو چیز باہر سے بنی آتی تھی، جاپانی بھی ہوتی، ہم اسے ولیتی کہتے ہیں. ولیت مینز کہ یو کے کی بنی ہوئی ہے، انگلینڈ کی بنی ہوئی. تو جو بھی چیز باہر سے بنی آتی ہے تو ہم اسے ولیتی کہتے ہیں. میری بھی یہی خواہش تھا کہ میرا ضلع میاں والی محرومیوں سے اٹا پڑا ہے، تو جو چیز خوبصورت ملے وہ میں میاں والی لے. میاں والی لے. ٹھیک ہے. تو یہ گانے کی اگر میں فرمائش کروں تو سنائیں گے آپ؟ بھلے اس سے پستائی سنا دیں، پورا نہ سنائیں. قمیض تیری کالی. آج جب مجھے ڈریس میرا لائن اپ کیا نا تو اشفاق نے مجھے کیا کہا، کل عطاءاللہ عیسیٰ خلوی صاحب آ رہے ہیں اور میں نے آپ کے لیے بلیک کلر کا ڈریس سلیکٹ کیا ہے جس پہ پھول بھی بنے ہوئے ہیں. میں نے کہا ویری گڈ اشفاق، کیا بات ہے. سو سر پلیز. وہ ہماری زبان میں کہتے ہیں کہ تھوڑا دیکھ کے میرا ہاں ٹھر گیا. تھینک یو. یعنی خوش ہوئی آپ کو دیکھ کے جی. ڈریس میں. جی. قمیض کے لیے حمزہ نے آپ کا پورٹریٹ بنایا ہے. اچھا. اور حمزہ آ کے اگر آپ پریزنٹ کریں بہت اتنا خوبصورت. میں نے تو دیکھا، آپ نے نہیں دیکھا ابھی تک اپنے آپ کو کہ انہوں نے آپ کی کیا تصویر جو ہے وہ بنائی ہے. اوہ زبردست زبردست. ادھر آؤں تو سر یہ آپ کے ساتھ جائے گا. اچھا اور ماشاء یہ آپ لگائیں گے اپنے گھر میں کہیں نہ کہیں کسی امپورٹنٹ جگہ پہ جہاں پہ ہم آپ سے ملنے آئے جب تو وہاں پہ ہمیں نظر آئے کہ آپ نے لگایا ہوا. اسی یہ دور یاد آتا ہے آپ کو؟ یہ ابھی ہے. یہ ابھی ہے. ویری گڈ. اچھا میری بھی حمزہ نے ایک پورٹریٹ بنائی ہوئی ہے حمزہ. اچھا ماشاء اللہ. اور وہ اس نے پہلے سے بنائی ہوئی ہے یہ. اچھا بہت زبردست حمزہ. اللہ تو کرے زور قلم اور زیادہ. بہت اللہ تمہیں کامیابیاں دے. بہت خوبصورت بنائے. تھینک یو سو مچ حمزہ. بہت زبردست. یو آر ویری ٹیلنٹڈ آرٹسٹ. وش یو آل دا بیسٹ. بہت شکریہ. اچھا سر وقت اجازت لینے کا ہے. آپ نے پولیٹیکل اپنا بھی وہ ایک رکھا ہے. اگر آپ نے کسی کو سپورٹ کیا ہے تو کھل کے سپورٹ کیا. آپ نے نہیں دیکھا کہ اس نے آپ کو لگتا ہے کہ کرنا چاہیے، اس سے لوگ دشمن نہیں ہو جاتے؟ آپ کے کرنا تو فینس چاہیے. ہر بندے میں سیاست تو ہوتی ہے تھوڑی بہت. پر دوسروں کے گھر کو دیکھتے ہیں وہ خوبصورت تو اپنا گھر بھی خوبصورت بنانے کو دل کرتا ہے. جب ہم دوسرے ملکوں میں جاتے ہیں ان ملکوں کے وسائل ہی نہیں ہیں لیکن وہ بہت آگے چلے گئے. ہمارے پاس اللہ کے
दिए या हुए सब कुछ? बेपनाह वसाइल मौजूद हैं, लेकिन हम सबसे पीछे खड़े हैं। क्यों? उसकी वजह से अपनी समझ में जो आती थी उसका इजहार कर देना चाहिए। ठीक है, सो हाँ, मैंने कर दिया। बिल्कुल सही। और इस पे मतलब आप हाँ, बिल्कुल कायम है? हाँ, बिल्कुल सही। सर, इतने गाने हैं कि अगर मैं फरमाइश करूँ तो आज में तो पूरी नहीं हो सकती, लेकिन 3 गाने रात में, अच्छा, और बेवफा यूं तेरा मुस्कुराना, और उसके साथ साथ इसी उसमें, हाँ, मेरा ख्याल है इसी पे गुजारा इसी पे गुजारा करें। बिल्कुल सही। सो ये 2 गाने जो हैं ये हम आपको सुनाएं। वक्त बदलने वाला है, कोई अपना आने वाला है। रिश्तों को मजबूत बनाने, बातों बातों में समझा